बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक से ज़मीन पार्टी 1 मार्च को कराची के डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में ख़वातीन का जलसा आम करने जा रही है, जो इस बात का पता देती है कि पाक से ज़मीन पार्टी एक एक घर में मौजूद है और ख़वातीन के जलसा करने की हिम्मत अगर हम कर रहे हैं, और हम इंशाअल्लाह ताला अब तक हमने जितने भी प्रोग्राम्स किए हैं 21 जुलाई के जलसे के बाद ये बड़ा तरीन जलसा होगा। कराची की तारीख़ में इतनी बड़ी तादाद में ख़वातीन का इज्तिमा नहीं हुआ होगा इंशाअल्लाह ताला। हम ये बताएंगे कि कराची के लोग, कराची से लेकर कश्मीर तक लोग और कश्मीर से कश्मीर तक पाक से ज़मीन पार्टी एक तेज़ी से उभरती हुई जमात है, और हम इलेक्शन का जो भी रिज़ल्ट हुआ है उसके ऊपर तबसरे नहीं हैं, लेकिन इलेक्शन के बाद जो जीतने वाली पार्टीज़ हैं वो दिन ब दिन टूटती जा रही हैं अपनी गवर्नेंस, बैड गवर्नेंस की वजह से। और अल्लाह का शुक्र है कि आज पाक से ज़मीन पार्टी इलेक्शन के दिन से ज़्यादा मजबूत है, और हमारे पास जिस तरह से हमारी रीच आउट हुई है, जिस तरह से लोग हमारी तरफ देख रहे हैं कि लोग परेशान हैं। आज इस मुल्क में, ख़ास तौर पर इस शहर में, इस सूबा सिंध में रोज़ाना तकरीबन 150 से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं कुत्ते के काटने पे। एक लाड़काना में किसी को कुत्ता काटे तो वो वहाँ से चलता है, 12 घंटे का सफ़र करता है, आता है यहाँ पर, और यहाँ पे भी सरकारी अस्पताल में उसको दवा नहीं तो फिर किसी इंडस जैसे हॉस्पिटल में जाकर उसको वैक्सीन लगती है। आज ही की रिपोर्ट है कि पहला डेंगू वायरस का विक्टिम हलाक हो गया, पहली डेथ हो गई डेंगू वायरस के हवाले से। महंगाई इतने उरूज पर है कि लोग अपने बच्चों को मार रहे हैं, ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं। इन तमाम हालात में एक आम आदमी का ज़िंदा रहना बिल्कुल मुश्किल हो गया है, और लोगों को अगर कोई काम याद है तो वो हमारे दौर का काम याद है, किया हुआ काम याद है, और इंशाअल्लाह ताला पाक सरज़मीन पार्टी लोगों के दुखों पर मरहम रखेगी, लोगों के ज़ख्मों पर मरहम रखेगी। हमारे अंदर ही वो कैपेसिटी है। क्यों है? क्योंकि हम बाकिरदार लोग हैं। इस मुल्क में वज़ीर आज़म से लेकर कौंसलर तक सारी सीटों पर लोग तो मौजूद हैं, लेकिन किरदार वाले लोग नहीं हैं। तो मसला, जो लोग भी कहते हैं कि हमारे पास इख्तियार नहीं है, मसला इख्तियार का नहीं, मसला किरदार का है। आज किरदार वाले लोग इन्हीं इख्तियारात के साथ आ जाएंगे, अगले दिन से मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। तो पाकिस्तान में किरदार वाले लोगों की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पर इस सिंध में तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। एक तो ये बात थी। दूसरी बात ये कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने तजावुज़ात के हवाले से अपने ऑर्डर्स किए हैं। यकीनन कोई भी बाशऊर शहरी इल्लीगल इंक्रोचमेंट्स जो होती हैं वो इल्लीगल ही होती हैं डेफिनेटली, उनकी हिमायत नहीं कर सकता, हम भी नहीं करते। लेकिन हम आपको सिर्फ एक बात बताना चाहते हैं कि 2006 से 2010 तक मेरी निज़ामत के दौर में हमने 90% लियारी एक्सप्रेस वे बनाया। उस लियारी एक्सप्रेस वे, जो कि आपको पता है कि लियारी की नदी में लोग नाले में रह रहे थे, इंक्रोचर थे सारे। मैंने 28,000 मकानात गिराए हैं, 28,000 मकानात तोड़े। लेकिन उस वक्त की अदलिया ने, उस वक्त की हुकूमत ने, सिटी हुकूमत ने और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने किसी एक शख्स को भी, एक घर वाले को भी बेघर नहीं छोड़ा, और ये तय किया कि हुकूमत सिंध से ज़मीनें लेकर 3 आबादियाँ बसाईं, एक बल्दिया टाउन में, एक सोराब गोड के आगे और एक हॉक्सबे पे। और वहाँ पर 28,000 घर हमने जो तोड़े, उनको एक 80 गज का प्लॉट देते थे और उनको 50,000 का चेक देते थे। ये एनक्रोचर्स की बात हो रही है। और जिन लोगों को जो लीज मकानात थे, उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट ने उनको मार्केट रेट से पैसे दिए थे। मेरी गुजारिश है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से कि चीफ मिनिस्टर को बुलाकर, उनके पास रेवेन्यू की बहुत सारी ज़मीनें खाली पड़ी हुई हैं जो कि कब्ज़ा हो रही होती है रोज़ाना, वहाँ पर प्लान करवाएं और वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डलवा कर इन लोगों को, जिन लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं, चाहे वो इंक्रोचर भी हैं या लीगल भी रह रहे हैं, अगर वो है, उनकी जगह चाहिए तो एक्वायर करना है गवर्नमेंट को, तो उनको जगह दी जाए। क्योंकि रियासत माँ जैसी होती है। अगर किसी गरीब आदमी के पास घर नहीं है और जिस घर में रह रहा था उसको तोड़ दिया गया, तो वो कहाँ जाएगा? वो मर तो नहीं जाएगा, वो आसमान पे नहीं चला जाएगा, वो ज़मीन के अंदर नहीं चला जाएगा, वो तो ज़मीन के ऊपर कहीं रहेगा। तो फिर किसी पार्क को जाकर कब्जा करेगा, किसी रोड पर बैठेगा, किसी फुटपाथ पे बैठेगा, किसी ज़मीन पे बैठेगा। तो मसाइल हल तो ना हुए, मसाइल एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएंगे। तो सिंध हुकूमत के वज़ीर आला को बुलाकर मेरा ये ख्याल है, मेरी राय है कि उनसे ये कहा जाए कि बड़ी तादाद में ज़मीनें पड़ी हुई हैं कराची में, उनको वहाँ पर आबाद किया जाए।
اس وقت ملک کا حال ایسا ہے کہ کوئی بھی چیز صحیح نہیں چل رہی ہے، کوئی بھی چیز صحیح نہیں چل رہی ہے. یوٹیلیٹی سٹورز کو صرف 10 ارب روپے دینے سے مہنگائی کم نہیں ہو جائے گی. یہ جو طوفان ہے، یہ جو مس مینجمنٹ ہے، یہ جو بیڈ گورننس ہے، یہ کہیں سے بھی رکنے کا نام نہیں لے رہی. میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے لوگوں کو اب یہ سوچنا پڑے گا کہ انہوں نے کن لوگوں کو منتخب کر کے اپنا نمائندہ بنا کر اسمبلیوں میں بھیجا ہے اور اقتدار میں بھیجا ہے. یہ حکمرانوں کی غلطی نہیں ہے، لوگوں کی غلطی ہے. لوگوں کو اپنے فیصلوں پہ نظر ثانی کرنی پڑے گی، اور میں سمجھتا ہوں جب لوگ اپنے فیصلوں پہ نظر ثانی کریں گے تو پاک سرزمین پارٹی کے علاوہ ان کو کوئی ایسی پریکٹیکل پارٹی نظر نہیں آئے گی جو کہ گراس روٹ کی پرابلم کو سمجھتی ہے اور اس کو ریزالو کرنے کا تجربہ رکھتی ہے. ہم نے کراچی جیسے بڑے شہر کو چلایا ہے، بنایا ہے، جو کہ 70 ملکوں سے بڑا شہر ہے، 70 ملکوں سے بڑا شہر ہے، اور اس دور میں کم کیپیسٹی میں ہم نے شہر کو چلایا. ایک وزیر اعلیٰ کے پاور تو بہت ہوتے ہیں، میئر کے پاور تو بہت کم ہوتے ہیں. اس پہ بھی اس شہر کی اکانومی جو ہے وہ بوم کر رہی تھی. یہ شہر 12 تیزی سے ترقی کرنے والے شہروں میں شامل ہو گیا تھا، اور اس شہر کے لوگ خوشحالی دیکھ رہے تھے، روزگار کے مواقع بڑھ رہے تھے. ابھی کہا جا رہا ہے کہ 2 سالوں میں 22 لاکھ لوگ بے روزگار ہوں گے. کیا کریں گے لوگ؟ ایک دوسرے کے گلے کاٹیں گے. اللہ پاکستان پر رحم کرے. نہیں، ایم کیو ایم کے پاس یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ کسی سے اتحاد توڑے اپنی مرضی سے، اس لیے کہ وہ ایک دن بھی حکومت سے باہر نہیں رہ سکتے. ان کے میئر سے لے کر کونسلر تک سب کرپشن کر رہے ہیں، اور اگر جس دن وہ اقتدار سے باہر جائیں گے وہ سارے گرفتار ہو جائیں گے. ان کے ایک کونسلر سے لے کر میئر کو جب آپ اس سے کہو کہ کام کرو تو کہتا ہے اختیار نہیں ہے. کل بزنس کمیونٹی نے بھی کہا کہ بھئی اختیار نہیں ہے تو آپ چھوڑ کیوں نہیں دیتے، ریزائن کیوں نہیں کر دیتے. سپریم کورٹ نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ بھئی آپ اختیار کے نہ ہونے کا اونر ہوتے تو آپ ریزائن کر دیں. ریزائن اس لیے نہیں کر رہے کہ حرام کما رہے ہیں، رابطہ کمیٹی کے پیٹ بھر رہے ہیں، خرچے چلا رہے ہیں. اور 36 ارب روپے میں بتا چکا ہوں، ڈسٹرکٹ اے ڈی پی میں 36 ارب روپے ڈیولپمنٹ کے مد میں آئے ہیں، جو کہ پیٹرول میں، جو کہ تنخواہوں میں پیسے نہیں جانے، وہ پیسے پیورلی ڈیولپمنٹ میں رکھ لیں گے. اور یہ آ چکے ہیں، اس کی کوئی ڈینائل نہیں ہے. یہ آ چکے ہیں ان کے پاس 4 سالوں میں، ہر کوارٹرلی 3 مہینے کے بعد ملتا. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ اے ڈی پی میں آپ 2 کروڑ سے زیادہ کا بڑا کوئی پروجیکٹ نہیں کر سکتے. اگر 2 کروڑ کے پروجیکٹ کو آپ رکھیں ڈسٹرکٹ اے ڈی پی میں، 36 ارب روپے ان کے پاس آئیں، تو کراچی میں 1800 2 کروڑ کے پروجیکٹ ہونے چاہیے. 1800 امیجن کریں کہ اس شہر میں 1800 پروجیکٹس ہوتے تو شہر کی کوئی ایسی گلی نہیں ہوتی جہاں پر کوئی ایک گڑھا ہوتا، کوئی ایک جگہ ایسی نہیں ہوتی جہاں پر کچرا پڑا ہوتا. 18 پروجیکٹس بھی یہ نہیں دکھا سکتے. تو اس لیے استعفیٰ نہیں دیتے کہ بھئی یہاں سے کما کر امریکہ میں انویسٹمنٹ جاری ہے، وہاں جائیدادیں خریدی جا رہی ہیں، دنیا بھر میں جائیدادیں خریدی جا رہی ہیں، اور ملک کے لوگوں کو، کراچی کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے. جب یہ الیکشنز کا ٹائم آئے گا پھر جاگ مہاجر جاگ کا نعرہ لگائیں گے. میں مہاجروں کو کہنا چاہتا ہوں کہ مہاجروں، 32 سالوں میں تم 11 دفعہ ان کو ووٹ دے چکے ہو، 11 دفعہ ایم پی ایس بنا چکے ہو، 14 سالوں کے لیے گورنر بنا چکے ہو، 6 دفعہ وفاقی وزیر، صوبائی وزیر بنا چکے ہو، سینیٹرز بنا چکے ہو. آج بھی میئر، وفاقی وزیر ان کا ہے، ایم پی ایم این ایز ہیں، لیکن ان سے کہو کہ کچرا اٹھا دیں تو کہتے ہیں ہمارے پاس کچرا اٹھانے کا اختیار نہیں. تو میں مہاجروں سے پوچھتا ہوں کہ 32 سالوں میں مہاجر کامیاب ہوا یا ناکام ہوا؟ میں کہتا ہوں مہاجر ناکام ہو گیا 32 سالوں میں. مہاجروں کی حالت اس سے بہت پہلے اچھی تھی. ابھی بھی کہتا ہوں کہ آپ بند گلی میں آ گئے ہیں. ہوش کریں سارے لوگ اور ان غاصب لوگوں سے اپنی جان چھڑائیں. یہ ہماری اگلی نسلوں کا بھی سودا کر کے جانا چاہتے ہیں، اور جس دن ان کے پاس اقتدار نہیں رہا، اگر ان کو موقع مل گیا تو یہ پہلی فلائٹوں سے باہر جائیں گے. انہوں نے سب نے اپنے بچے جو ہے وہ باہر شفٹ کر لیے ہیں. نہیں، ان کے پاس رائٹ نہیں ہے نا. یہ کون ہوتے ہیں؟ یہ کیسے کریں گے علیحدگی؟ ان کے پاس تو یہ پاور ہی نہیں ہے کہ علیحدگی کریں یا نہ کریں. ہاں، اگر پیپلز پی ٹی آئی کی گورنمنٹ خود ختم ہو رہی ہوگی تو یہ سب سے پہلے چھلانگ لگائیں گے. فعال نہیں ہو سکا یہ اب یہ پارکنگ پلازا تو بھائی میں بنا کے گیا تھا، اتنا بڑا خوبصورت، اس کی انوگریشن کر کے گیا تھا. ایک چیز، یہ اتنے نااہل لوگ ہیں، میرے جانے کے بعد اس کو شروع نہیں کر سکے، اس میں گاڑیاں نہیں کھڑی کرا سکے. بنایا پارکنگ پلازا کھڑا ہوا ہے، اور یہ اس میں جو ہے وہ پارکنگ پلازا میں پارکنگ نہیں کروا. امیجن کرو کہ یہ پارکنگ نہیں کروا. بنانا تو دور کی بات ہے، بنا کے تو میں گیا ہوں. یہ اس میں وہ پاکستان کا پہلا آٹومیٹڈ پارکنگ پلازا ہے، وہ پاکستان کا پہلا ڈیڈیکیٹڈ آٹومیٹڈ پارکنگ پلازا. یہ اس میں گاڑیاں نہیں کھڑی کرا سکے. تو نااہل لوگ ہیں. یہی میں کہہ رہا ہوں نا، اختیار کا مسئلہ نہیں ہے، کردار کا مسئلہ ہے. یہ مانگ رہے ہوں گے کسی سے کمیشن، نہیں دے رہا ہوگا. جب کوئی ریٹ مل جائے گا، کوئی چیزیں ہو جائیں گی تو گاڑیاں کھڑی کر. 10 سال ہو گئے مجھے گئے ہوئے وہاں سے، ابھی تک میرے بنائے ہوئے پارکنگ پلازا میں یہ گاڑیاں نہیں کھڑی کر سکے. کیا کریں گے شہر کے اندر؟ اور تھینک یو.